मेरी बीवी से कोई भी औरत बच्चे का केस करवाती तो उसके यहाँ बेटा ही पैदा होता और बीवी उनसे लाखों रुपए लेती और मेरी बीवी बहुत मशहूर हो गई। दूर दूर से लोग मेरी बीवी से केस करवाने आते। हैरत की बात यह है कि बीवी के साथ सिर्फ एक नर्स होती। कमरे में एक दिन नर्स का लिबास पहनकर मैं मास्क लगाकर कमरे में गया तो मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। वहां तो मेरी बीवी से कोई भी औरत बच्चे का केस करवाती तो उसके यहाँ बेटा ही पैदा होता। बहुत कम वक्त में वो इतनी ज्यादा मशहूर हो गई थी कि वो एक केस के लाखों रुपए लेती और दूर दूर से लोग मेरी बीवी के लिए आते क्योंकि वो उसी के हाथों से केस करवाना चाहते थे। मैं कभी कभी बहुत हैरान होता कि ये कैसे मुमकिन था भला। लेकिन फिर एक दिन मैं ये जान गया कि मेरी बीवी एक डॉक्टर थी और वो एक छोटे से क्लिनिक पर मरीजों को देखती थी और वहीं उनके केस भी करती थी। उसके क्लिनिक पर औरतों का रश लगा होता था। हर औरत की ये ख्वाहिश होती कि उसका केस मेरी बीवी के हाथों होता ताकि वो एक बेटे को जन्म दे सके। मेरी बीवी ने इस बात का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया था और अब वो एक एक केस के लाख रुपए लेती थी। मुझे समझ नहीं आता था कि ये कैसे मुमकिन है कि जब भी कोई औरत बच्चे के लिए केस करवाती तो उसका लड़का ही पैदा होता, जबकि तो अल्लाह की देन है। मैं इस राज पर से पर्दा उठाने के लिए नर्स का लिबास पहनकर और मास्क लगाकर अपनी बीवी के पीछे पीछे उस कमरे में गया जहां वो औरतों के केस करती थी और ये देखकर मेरे पांव तले से जमीन निकल गई कि वहां तो मैं और मेरी बीवी बे औलाद थे। मेरी बीवी बेटे पैदा करवाने वाली डॉक्टर के नाम से मशहूर हो गई थी, लेकिन कैसे, ये बात लर्जा देने वाली थी। मेरी बीवी को क्लिनिक खोलकर तकरीबन 5 साल का अरसा होने वाला था। शुरुआत में तो लड़के और लड़कियां दोनों ही पैदा होते थे, लेकिन फिर अचानक से ऐसा हुआ कि एक साथ लड़कों की पैदाइश का अमल शुरू हो गया। मेरी बीवी जब भी केस करती लड़का ही पैदा होता। इस बात को लेकर आहिस्ता आहिस्ता वो बहुत मशहूर हो गई थी। मैं अक्सर अपनी बीवी रिदा से पूछता कि ये कैसे मुमकिन है कि तुम्हारे हाथ से जिस भी औरत का केस हुआ उसे लड़का ही पैदा हुआ। मुझे भी बताओ, तुम ऐसा क्या अमल करती हो कि लड़का ही पैदा होता है, लड़की नहीं? तो मेरी बीवी रिदा ने मुझे कहा कि मुझे खुद भी मालूम नहीं कि ये कैसे होता है। शायद मैं लोगों को आसानियां देने के लिए हूँ। मुझे उसकी ये बात कभी समझ न आई, लेकिन जो भी था सभी उसके काम से खुश थे। हम कुछ ही सालों में लखपति हो गए थे और मैं और मेरी बीवी वर्ल्ड टूर पर भी गए थे। हमने अपना ज़ाती बंगला भी खरीद लिया था। हमारे पास बड़ी गाड़ी भी आ गई थी। हमारे हालात पूरी तरह बदल चुके थे। मैं अपनी बीवी की कामयाबी पर बहुत खुश था। मेरी बीवी रिदा पूरा दिन मरीजों को देखती। लोग दूर दूर से उसके पास आया करते थे। वो सभी को कहती कि बेटा पैदा होगा और बेटा ही पैदा होता था। और बहुत से लोग तो बेटे की पैदाइश के बाद तोहफे के तौर पर मेरी बीवी को महंगी महंगी चीजें देकर जाते। वो बहुत कम अरसे में बहुत ज्यादा मशहूर हो गई थी। ज्यादातर वो औरतें रिदा के पास आती जिनके पहले से 3 या 4 बेटियां होती और अब उन्हें बेटे की ख्वाहिश होती। रिदा उनकी ये ख्वाहिश पूरी कर देती और बदले में वो रिदा के कदमों में ढेरों चीजें डाल जाते। जो औरत एक दफा मेरी बीवी के पास केस करवाने के लिए आती वो अपने खानदान की बाकी औरतों को भी मेरी बीवी के पास ही भेजती। इस तरह और तेजी से रिदा की मशहूरी बढ़ती चली गई। मैं जहां अपनी बीवी की कामयाबी पर बहुत खुश था, वहीं मुझे इस बात पर बहुत हैरानी भी थी कि ये कैसे मुमकिन था कि हर औरत के यहाँ सिर्फ बच्चा पैदा हो। कुछ अरसे से मेरी बीवी के क्लिनिक में कोई लड़की पैदा नहीं हुई थी, जबकि ये बात तो खिलाफ कुदरत थी। मेरे अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई थी। मुझे इस बात का यकीन नहीं आता था कि ये सब अमल कुदरती अमल है। इसलिए मैंने सच जानने के लिए एक रास्ता इख्तियार किया। मुझे भी इस राज को जानना था कि ये कैसे हो सकता है। शायद मेरी बीवी कोई जादू या कोई अमल करती है। मुझे बस इतनी ही सी बात समझ नहीं आ रही थी, लेकिन मैं नहीं जानता था कि सच्चाई इससे कहीं ज्यादा बड़ी और भयानक है। मैं जब इस सच तक पहुंचा तो मेरे लिए जैसे सांस लेना भी दुभर हो गया था। मेरी बीवी रिदा सिर्फ एक नर्स के साथ मिलकर औरतों का केस करती थी। एक दिन मेरी बीवी के मोबाइल पर उसी नर्स का फ़ोन आ रहा था। मेरी बीवी नहाने के लिए गई हुई थी। मैंने उसकी नर्स का फ़ोन उठा लिया। मेरी बीवी की नर्स ने मुझे बताया कि उसकी माँ बहुत बीमार है और आज किसी भी सूरत क्लिनिक नहीं आ सकती। मैंने उससे कहा कि ठीक है, तुम छुट्टी कर लो, मैं रिदा को बता दूंगा। वो मेरी बात सुनकर मुतमईन हो गई। मैंने रिदा के वॉशरूम में निकलने से पहले ही उसके मोबाइल से लास्ट फ़ोन कॉल का रिकॉर्ड डिलीट कर दिया और फ़ोन वापस रखकर सुकून से लेट गया। मेरा रिदा को कुछ भी बताने का कोई इरादा नहीं था। क्लिनिक और घर साथ साथ ही थे। रिदा तैयार होकर क्लिनिक चली गई।
میں نے بھی ردا کے پیچھے پیچھے کلینک کا راستہ اختیار کیا اور نرس کے کمرے میں جا کر اس کا کوٹ اور کپڑے پہن لیے جو وہ کلینک میں پہن کر رکھتی تھی۔ میری بیوی ردا کے کلینک میں کام کرنے والی نرس کافی لمبی چوڑی تھی، اس لیے مجھے ذرا بھی مشکل نہیں ہوئی۔ میں نے نرس کی طرح سر پر ایک کیپ چڑھایا اور چہرے کو ماسک سے ڈھانپ لیا۔ اب میں پوری طرح تیار تھا، بس کچھ ہی دیر میں جان لیتا کہ کیسے میری بیوی کے ہاتھوں صرف لڑکوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ ردا نے تیزی سے کیس کرنے والے کمرے کی طرف جاتے ہوئے مجھے آنے کا اشارہ کیا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ کوئی ڈیلیوری کا کیس آ گیا ہے۔ ردا نے مجھے غور سے نہیں دیکھا تھا، وہ شاید جلدی میں تھی۔ میں بھی اس کے پیچھے تیز تیز قدم اٹھاتا اندر کمرے میں داخل ہو گیا۔ ایک عورت اندر اسٹریچر پہ لیٹی درد سے تڑپ رہی تھی۔ ردا نے اسے تسلی دی کہ بہت جلد ہی وہ ایک بیٹے کی ماں بن جائے گی۔ یہ سن کر وہ عورت شدید درد کے باوجود بھی مسکرا اٹھی۔ میں اس کمرے میں پہلی ہی دفعہ آیا تھا۔ یہ ایک بڑا سا کمرہ تھا جس میں 3 دروازے بھی تھے۔ ایک دروازے سے ہم اندر آئے تھے۔ کمرے کے کونے پر بچے کا پالنا جیسا لگا ہوا تھا اور بچے کی صفائی ستھرائی کا انتظام تھا۔ شاید کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد اسے نہلا کر کپڑے پہنائے جاتے تھے۔ میں پریشان سا پیچھے کھڑا تھا۔ سچ جاننے کے چکر میں میں نے بہت بڑا رسک لے لیا تھا۔ اگر کیس کرتے وقت میری بیوی مجھے کام کہتی یا اسے میری ضرورت ہوتی تو میں کیا کرتا، لیکن اب پانی سر سے اوپر جا چکا تھا۔ وہ عورت درد سے تڑپ رہی تھی اور کسی بھی وقت اس کے پاس بچے کی پیدائش ہو سکتی تھی۔ ابھی میں پیچھے ہی کھڑا تھا کہ یہ دیکھ کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی کہ وہاں تو میری بیوی جان گئی تھی کہ نرس کے روپ میں موجود ہوں، لیکن وہ اس وقت کچھ بھی نہ بولی۔ اس نے عورت کو بیٹی کی پیدائش پر مبارکباد دی اور میرا ہاتھ پکڑ کر کمرے سے باہر لے آئی۔ اب ہم دونوں نرس والے کمرے میں موجود تھے۔ اس نے غصے میں میرے منہ سے ماسک کھینچا اور دبی دبی آواز میں غراتے ہوئے بولی کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو اور یہاں کیوں آئے ہو؟ میری نرس فضا کہاں ہے؟ اس کی بات سن کر اور اس کا غصہ دیکھ کر مجھے شدید غصہ آیا اور میں نے اسے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑا۔ میں نے اسے کہا کہ تم کیسی عورت ہو اور تم کسی عورت اور اس کی بیٹی کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ تمہیں ذرا شرم نہیں آئی؟ تو میری بیوی ردا نے الٹا مجھے ہی دھکا دے دیا اور غصے میں بولی کہ تمہیں میرے کام سے کیا لینا دینا؟ تمہیں تو ہر طرح کا عیش میسر ہے، کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تم اپنے کام سے کام رکھو اور میرے معاملات میں نہ پڑو۔ آج میں جو بھی کر رہی ہوں اس کی وجہ تم ہو۔ میں نے یہ سب اس لیے کیا کیونکہ تم نے میرے ساتھ۔ وہ رونے لگی تھی۔ میں نے ردا سے کہا کہ میں تمہارے معاملے میں کیوں نہ بولوں؟ کیا تمہارے دل میں خوف خدا نہیں ہے؟ تم کسی بھی ماں کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہو اور الزام مجھے دے رہی ہو؟ کیا میں نے تم سے کہا تھا یہ سب کرنے کو؟ تم خود بھی بے اولاد ہو، پھر بھی کسی دوسری ماں کا درد نہیں سمجھ سکتی ہو۔ لیکن میری بیوی نے روتے ہوئے ہی انگلی اٹھا کر مجھے دھمکی دی کہ اب وہ پہلے کی طرح چپ نہیں رہے گی۔ اگر میں نے اپنی زبان بند نہیں کی اور اس طرح کی کوئی بھی بات دوبارہ کی تو وہ مجھے پھر سے چھوڑ دے گی اور میں پھر سے پہلے کی طرح کنگال ہو جاؤں گا، اور اگر میں خاموش رہوں گا تو وہ اسی طرح مجھ پر پیسوں کی بارش کرتی رہے گی۔ میں نے اسے کچھ بھی نہیں کہا اور واپس گھر کی طرف لوٹ گیا۔ میرے اندر ایک طوفان برپا ہو چکا تھا۔ میں آج تک یہی سمجھ رہا تھا کہ ہمیں حاصل ہونے والی تمام آسائشیں میری بیوی کی محنت کی وجہ سے ہیں اور اللہ کا اس پر خاص کرم ہے، لیکن آج میں نے یہ بھید جان لیا تھا کہ یہ سب میری بیوی کی محنت کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ اس کے غلط کاموں کی وجہ سے تھا۔ یہ سب اس کی کالی کمائی تھی جو میرے نزدیک حرام تھی، اور وہ اس کا الزام بھی میرے سر ڈال رہی تھی۔ ہاں، میں گنہگار تھا، لیکن میرا گناہ اتنا بڑا نہیں تھا۔ ردا نے تو جانے کتنی ہی بیٹیوں کو اجاڑ دیا تھا۔ وہ میرا بدلہ ان معصوم بچیوں سے لے رہی تھی جو اس کے کلینک میں جنم لے رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی میری بیوی میرے پیچھے گھر لوٹ آئی۔ آتے ہی وہ میرے پاس میرے قدموں میں بیٹھ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ میں شدید غصے میں ہوں۔ کلینک میں تو اس نے مجھ پہ غصے میں بہت سی باتیں سنا دی، لیکن اب وہ میرے قدموں میں بیٹھ گئی تھی۔ وہ مجھ سے بہت محبت کرتی تھی، اس لیے وہ مجھے منانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن میں کیسے مان سکتا تھا؟ میں کیسے اس کے گناہوں میں اس کا شریک بن سکتا تھا؟ یہ کسی صورت ممکن نہیں تھا۔ میں نے اسے کہا کہ وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے اور اس کام کو ختم کر دے، جس پر میری بیوی ردا نے کہا کہ وہ بہت مشہور ہو چکی ہے اور اگر یہ کام چھوڑنا بھی چاہے تب بھی لوگ اس کے پاس اسی کام کو کروانے کے لیے آتے رہیں گے، کیونکہ لوگ بس بیٹا چاہتے ہیں، انہیں بیٹیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ توبہ کا کام کرے، باقی آگے کا راستہ خدا خود آسان کر دے گا، لیکن وہ نہیں مانی اور یوں ہمارے درمیان جھگڑا مزید بڑھ گیا۔ میں نے اسے سوچنے کے لیے کچھ وقت دیا اور اسے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر وہ اپنا کام بند نہیں کر سکتی ہے تو میں اسے چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ پہلے تو وہ بہت روئی اور پھر اس کے بعد بالکل خاموش ہو کر سونے چلی گئی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ ردا کیا فیصلہ کرے گی۔ اندھیرے کمرے میں اس کی سسکیاں گونج رہی تھیں، شاید وہ رو رہی تھی۔
میں بھی اپنے بستر پر لیٹا اذیت سے گزر رہا تھا۔ میں ردا کا قصوروار تھا، لیکن صرف ردا کا، جبکہ ردا نے تو نہ جانے کتنی عورتوں پر ظلم ڈھایا تھا۔ میں ماضی میں گم ہو گیا تھا، رات یوں ہی گزر رہی تھی۔ میں اور میری بیوی ردا ایک ہی علاقے میں رہتے تھے۔ میں نے ایک دفعہ ردا کو محلے کی ایک شادی میں دیکھا اور وہ مجھے پسند آ گئی۔ بہت مشکل سے میں نے موقع دیکھ کر اسے پرپوز کر دیا، اور خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ردا نے پرپوزل کو قبول کر لیا۔ ہم دونوں کی محبت دن بدن پروان چڑھ رہی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد ہی ردا کی ڈاکٹری کی ڈگری مکمل ہونے والی تھی۔ ردا نے مجھے کہا کہ میں اس کے گھر رشتہ بھیج دوں۔ جب میں نے اپنی امی سے بات کی تو امی نے یہ کہہ کر صاف منع کر دیا کہ وہ میری شادی میری خالہ کی بیٹی سے کریں گی۔ میں نے ہر حربہ استعمال کیا اور کسی نہ کسی طرح اپنی ماں کو ردا کے گھر رشتہ لے جانے کے لیے منا لیا۔ وہ رشتہ تو لے گئیں، لیکن وہ ردا کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ 1 سال کے بعد میری اور ردا کی شادی ہو گئی۔ ردا ڈاکٹر بن چکی تھی، لیکن میری ماں کے کہنے پر ردا نے اپنی پریکٹس چھوڑ دی تھی۔ میری ماں نہیں چاہتی تھی کہ ردا گھر سے باہر نکل کر کام کرے۔ میری ماں نے گھر کی ساری ذمہ داریاں اس کو سونپ دیں۔ ردا نے میری محبت کی خاطر اپنی تعلیم اور اپنے پیشے کو چھوڑ دیا۔ اب سارا دن گھر کے کام کرتی، میری ماں کی خدمتیں کرتی، اور بدلے میں صرف اسے تانے ملتے، کیونکہ میری ماں کو ردا کسی بھی صورت پسند نہیں تھی۔ 1 سال کے بعد ردا امید سے ہوئی تو میری ماں نے اسے پہلے ہی یہ بات سمجھا دی کہ میری ماں کو صرف بیٹا ہی چاہیے۔ انہوں نے ردا کو کہا کہ اگر بیٹا پیدا کرے گی تو گھر واپس آنا، اور اگر بیٹی پیدا کرے گی تو اپنی ماں کے گھر چلے جانا۔ ردا نے وہ مہینے دن رات یہی دعا کرتے ہوئے گزارے کہ اللہ اس کی گود میں بیٹا ڈال دے، لیکن خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ردا کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی کی نعمت سے نوازا۔ میری ماں نے ردا کو بہت ذلیل کیا اور واپس اس کے میکے بھیج دیا۔ ردا بہت روئی، وہ ماں کے قدموں میں گر گئی، لیکن میری ماں کو اس پر بالکل رحم نہ آیا۔ میں نے ردا کے حق میں آواز اٹھائی تو میری ماں نے مجھے دھمکی دی کہ وہ اپنی جان لے لیں گی۔ میں جب بھی ردا کی حمایت میں کچھ کہنے لگتا، میری ماں چھری ہاتھ میں اٹھا لیتی اور کہتی اگر میں نے ردا کے لیے ایک لفظ بھی کہا تو وہ اپنا ہاتھ کاٹ لے گی۔ میں نے وقتی طور پر خاموش رہنے میں عافیت جانی، لیکن اس وقت میں ہی میری بیٹی کا انتقال ہو گیا۔ جب یہ بات مجھے پتہ چلی تو میں ردا کے پاس بھاگا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ میری بیوی کی حالت پاگلوں جیسی ہو گئی۔ جب میں اسے واپس لینے کے لیے گیا تو مجھ پر یہ سن کر قیامت آ گئی کہ ردا مجھ سے طلاق چاہتی تھی۔ وہ اب کسی صورت میرے ساتھ واپس آنے کو تیار نہیں تھی۔ مجھے تو بیٹی کی خواہش پر بھی اتنی خوشی ہوئی تھی، بس میں نے اپنی ماں کی وجہ سے کچھ وقت کے لیے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میری خاموشی میری بیٹی کی جان لے لے گی۔ جب میں نے ردا کو خود سے میکے جانے کا کہا تو ردا کو شدید صدمہ ہوا، اور اس نے اپنی بیٹی کو نظر انداز کر دیا، جس کی وجہ سے وہ زیادہ دن زندہ نہ رہ سکی۔ میں نے جیسے تیسے ردا کو منایا اور گھر لے آیا۔ میں نے اسے الگ گھر لے کر دیا اور اپنی ماں سے دور رکھا، لیکن اس کے بعد وہ صرف ایک ہی بات کرتی رہتی کہ بیٹی نہیں ہونی چاہیے، بیٹا ہونا چاہیے۔ ذہنی طور پر ردا بہت دباؤ کا شکار ہو چکی تھی۔ اسی طرح دن گزرتے گئے اور میں نے ردا کو واپس کلینک کھول کر دے دیا۔ کچھ دن تو کام کرنے سے ردا کا دل بہل گیا، لیکن ہر آئے دن کوئی نہ کوئی عورت اس بات پر رو رہی ہوتی کہ اس کی بیٹی ہوگی تو اسے گھر سے نکال دیا جائے گا یا اس کی بیٹی کو مار دیا جائے گا۔ اور پھر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اتفاق سے میری بیوی ردا کے کلینک میں صرف اور صرف بیٹوں کی پیدائش ہونے لگی۔ اس اتفاق نے ردا کو مشہور کر دیا اور ردا نے اسی بات کا فائدہ اٹھایا۔ اب وہ ایک کیس کے لاکھوں روپے لیتی۔ جب ایک دن اسی راز کو جاننے کے لیے میں نے نرس کے کپڑے پہن کر ماسک لگا کر ڈلیوری روم میں قدم رکھا تو وہاں جا کر جو میں نے دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ کیس شروع کرنے سے پہلے ہی کمرے میں موجود ایک اور دوسرا دروازہ کھلا تھا اور وہاں سے ایک لڑکے نے چپکے سے آ کر میرے ہاتھ میں ایک بچہ دے دیا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ تو کیا اس طرح ردا کے کلینک میں بیٹوں کی پیدائش ہوتی تھی؟ جیسے ہی ردا نے دیکھا کہ بچہ آ گیا ہے، اس نے عورت کا کیس کر دیا۔ اس عورت کے پاس بیٹی پیدا ہوئی تھی جسے اس لڑکے کے حوالے کر دیا گیا، اور جب عورت کی حالت سنبھلی تو عورت کو یہ دکھایا گیا کہ اس کا بیٹا ہوا ہے۔ وہ لڑکا بچی لے کر سیکنڈوں میں غائب ہو گیا تھا۔ آگے اس بچی کے ساتھ کیا ہونا تھا میں یہ سوچ کر ہی لرز گیا۔ یقیناً وہ کسی غلط ہاتھوں میں جانے والی تھی۔ میری بیوی غیر قانونی کام کر رہی تھی اور اسی طرح دوسروں کے بچے بدل کر وہ پیسے کما رہی تھی۔ ردا کا اصل مقصد پیسہ کمانا نہیں تھا، وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو کر اس کام میں ملوث ہو گئی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ لڑکا کون تھا اور وہ بچہ کہاں سے لایا تھا اور بچی کو کہاں لے گیا تھا۔ جب میرے بار بار پوچھنے پر ردا نے مجھے سچ بتایا تو میں حیران رہ گیا کہ یہ کیسے ممکن ہے۔
मेरी बीवी रिदा ने मुझे बताया कि वो पूरे एक ग्रुप के साथ काम करती है। ये ग्रुप मुख्तलिफ जगहों पर काम करता है। कुछ बच्चे वो होते हैं जिन्हें माँ बाप छोड़कर चले जाते हैं, कुछ कचरे पर पाए जाते हैं। ये ग्रुप एक ऐसी जगह को जानता है जहाँ बहुत से लोग अपनी नाजायज़ औलादों को छोड़कर चले जाते हैं। इसके अलावा इस ग्रुप का ताल्लुक मुख्तलिफ यतीम खानों से भी था। जैसे ही कोई बच्चा उस ग्रुप के हाथ लगता तो वो रिदा को बता देते। रिदा वक्त से पहले ही ऐसी औरतों को बुलाकर मुख्तलिफ दवाइयों की मदद से उनका केस कर देती और बच्चा बदल देती। रिदा के जहन में ये बात बैठ गई थी कि इस तरह औरतों की मदद कर रही हैं, क्योंकि अगर बेटा हुआ तो घर से निकाल दिया जाता है। रिदा ने यह सब कुछ पैसे की लालच में नहीं किया, बल्कि नफ्सियाती तौर पर वो बीमार हो चुकी थी। उसने इस बात को दिल में बिठा लिया था कि बेटी पैदा नहीं होनी चाहिए, बल्कि बेटा पैदा होना चाहिए, और इसी बात को लेकर वो बहुत ज़्यादा सोचने लगी थी। और जब इत्तेफाक से उसके हाथ से 8-10 बच्चे हुए तो वो खुद ब खुद ही मशहूर हो गई। उस गैंग ने रिदा की मशहूरी की वजह से रिदा से कांटेक्ट किया। वो लोग रिदा की ज़हनी हालत समझ गए थे। उन्होंने रिदा को ये कहकर झांसा दिया कि इस तरह वो औरतों की मदद करते हैं, और इस तरह उनका आपस में मुआहिदा तय हो गया। रिदा हफ्ते में 2 दिन ही केस करती और रिदा को पहले से बता दिया जाता कि उसे कब बच्चा दिया जाएगा। उससे हटकर अगर कोई केस रिदा के पास आता तो वो किसी न किसी बहाने से वापस कर देती। मैंने अपनी आंखों से ये सारी सच्चाई देखी थी। मुझे यकीन नहीं आया था कि रिदा इतनी बेरहम कैसे हो सकती है कि किसी के जिगर के टुकड़े को किसी और के हवाले कर देती है। मैंने रिदा को सोचने के लिए जो वक्त दिया था वो पूरा होने वाला था। रिदा मेरे पास आई और मेरे कदमों में बैठकर बोली कि वो ऐसा कुछ नहीं चाहती थी, लेकिन अगर मेरे पास बेटा होता तो तुम्हारी माँ मुझे इसी तरह घर से नहीं निकालती। और इस गम में मैं अपने बच्चे को नज़रअंदाज करके उससे हाथ न धो बैठती। एक दिन जब मेरे क्लिनिक पर एक औरत आई तो वो ज़ारों की तार रोने लगी कि अगर इस दफ़ा उसका बेटा ना हुआ तो उसका शौहर उसे तलाक दे देगा। मुझे इस बात पर बहुत रहम आया, क्योंकि मैं भी ऐसा ही वक्त गुजार चुकी थी। इसीलिए मैंने उस गैंग के साथ राब्ता किया जो बहुत अरसे से मेरे पीछे पड़ा हुआ था। वो बच्चा देने पर मुझसे 50,000 रुपये लेते और 50,000 रुपये मैं रख लेती। मुझे यकीन था कि ये बात किसी तरह बाहर नहीं जाएगी, क्योंकि मैं 10,000 रुपये अपनी नर्स फिजा को भी भरती थी। लेकिन आज तुम सारी हकीकत जान ही गए हो तो जान लो कि मुझे यहाँ तक पहुँचाने में तुम्हारे जैसे ही जाने कितने मर्दों का हाथ है, जो बेटे की लालच में बेटियों को पैदा होने से पहले ही मार देते हैं, या फिर उनकी पैदाइश के बाद उन्हें जीते जी मार देते हैं। मैंने शर्मिंदा होकर नजरें झुका ली थी। रिदा ने मुझे कह दिया था कि अब वो ये काम नहीं करेगी, लेकिन वो मुझसे इस बात का वादा चाहती थी कि आइंदा फिर कोई मर्द बेटी की पैदाइश पर अपनी बीवी को उसके मैके नहीं भेजेगा। मैंने आंसू भरी आंखों से रिदा को देखा। ये वादा करना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। रिदा भी ये बात जानती थी। उसने क्लिनिक बंद कर दिया था। लोग अब भी बेटों की पैदाइश की खातिर हमारे घर तक चले आते हैं, क्योंकि उन्हें बेटा चाहिए होता है। और रिदा हर दफ़ा मुझ पर एक सर्द निगाह डालती है, जैसे कह रही हो उसका काम गलत नहीं था, मुआशरा तो यही चाहता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अपने दोस्तों के साथ इस कहानी को शेयर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल मेरी आवाज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगली कहानी तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।